پاک کے حکموں پر عمل کرتے رہیں گے اپنے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے محبت کرتے رہیں گے اس لیے اس کا استحضار بھی کرتے رہیں خاموش نہ رہے بلکہ آپ اپنی زبان سے قرآن پڑھتے رہیے قرآن کریم پڑھتے رہیے اور آگے یہ جو پہلا نمبر گیٹ ہے اس گیٹ کی طرف سے آنے کی کوشش نہ کریں بھائی پچھلے گیٹ سے آئیے پچھلے گیٹ سے آئیے گیٹ نمبر دو سے آپ اگر تشریف لائے